الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معززین کرام خصوصیت سے جو اس مجلس کے منتظمین ہیں اگر اجازت دیں تو میں مولانا ضیاء الاسلام صاحب کا 5-7 منٹ کا لیکچر سننا مناسب سمجھتا ہوں اگر آپ اجازت دیں ان کے ساتھ ایک نعت خوان ساتھی بھی ہے 2-1 منٹ ان کو دیا جائے کیا خیال آپ اجازت دیتے ہیں حضور ارشاد ارشاد ہاں جی آپ ارشاد ختم کر دیتے ہیں جی جی میں نے تو عرض کرنا ہی ہے جی جی انشاءاللہ لیکن آئے نہیں پور محمد بخشا کر سبحان اللہ سبحان اللہ حضور جناب دا بیان جڑا ہے نا وہ جس طرح سارے واسطے ضروری ہے اس طرح میرے واسطے بھی ضروری ہے سلامت رکھے آپ کو یہ بات ہمیشہ یاد رہنی چاہیے میرے مر جانے کے بعد بھی آپ کو یہ بات احساس رہے کہ وہ ہمارا خادم تھا وہ کسی بھی اسٹیج پر ہماری عزت ہی کرتا تھا وہ ہمیں تعظیم دیتا تھا ہمیں اپنے سر کا تاج سمجھتا تھا جتنے صحیح العقیدہ علماء ہیں حقیقتاً وہ قوم کی ایمانی پناہ گاہ ہیں وہ تھوڑے پڑے ہوئے ہیں تو زیادہ پڑے ہوئے ہیں تو جو سچے دین کی خدمت کرتے ہیں عقیدہ صحیح رکھتے ہیں سب عزت والے لوگ ہیں جو مولانا کوالیفائیڈ اسکالر ہیں دور حدیث تک مکمل کتابیں پڑھی ہوئی ہیں اور پھر دربار عالیہ گورا شریف سے متعلق ہیں تو میں مولانا یہ میری طرف سے نذرانہ قبول فرما لیتا یہ 40 پاؤنڈ ہیں یہ جو ساتھی آپ کا نعت خوان ساتھی ہے یہ 20 پاؤنڈ اس کا پیش کریں مولانا یہ مولانا آپ کی خدمت ہے عرض خدمت یہ ہے سبحان اللہ کہ
آج کی یہ محفل حضرت غوث الثقلین رضی اللہ عنہ کے نام سے منسوب ہے. اس میں توقع یہ کی جاتی ہے کہ حضرت غوث الثقلین کے احوال بیان کیے جائیں, مگر حضرت غوث الثقلین جس رخ سے اپروچیبل ہیں وہ ولایت ہے. ولی وہ خوفوں سے پاک ہیں یا باعث بستامی ہیں یا معروف کرخی ہیں یا جنید بغدادی ہیں یا سید بہاءالدین نقشبند شہنشاہ بخارا ہے یا امام ربانی مسجد الرسانی شاہ کام سرندی ہیں یا حضرت خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار ہیں, یہ سب اس کا موضوع ہیں. کسی بھی بزرگ کا آپ ذکر کریں وہ آپ کے موضوع سے خارج نہیں ہوگا, کیونکہ غوث پاک موضوع گفتگو ہیں بحیثیت ولی اللہ کے, بحیثیت اولاد رسول کے. تو جو بھی اس کیٹیگری اور اس زمرے کے آدمی ہیں وہ سب قابل تعظیم, ان کا ذکر کیا جائے تو ایک ریلیونٹ ہے ہمارے سبجیکٹ سے. ہم جس طرح نبی کریم علیہ السلام کے سارے صحابہ کی تعریف کرتے ہیں, ذکر حضرت ابوبکر صدیق کا چل رہا ہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چل رہا ہو یا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا چل رہا ہو, جتنے ایمان رکھنے والے لوگ ہیں وہ سب کے ذکر کو پسند کرتے ہیں. صحابہ کرام کی محبت سرکار کی محبت ہے. من احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فبغضی ابغضہم. جنہوں نے میرے صحابہ سے پیار کیا, کیوں کیا؟ اس لیے کہ ان کو مجھ سے پیار ہے, میرا پیار کرنے والا ان کو اچھا لگا ہے, میرے پیار کی وجہ سے میرے صحابہ کا ذکر کیا. نبی کریم علیہ السلام نے اپنی آل بیت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا, لا یحبہم الا المؤمنون ولا یبغضہم الا منافقون. میری آل بیت سے پیار وہی کرے گا جس کے سینے میں دولت ایمان ہے, میرے آل بیت سے بغض وہی رکھے گا جس کے سینے میں منافقت ہے. یعنی دیکھنے میں وہ مسلمان ہے, اندر سے وہ کافر ہے. صحابہ کی محبت سنت ہے, اہل بیت کی محبت فرض ہے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, کوئی نفل پڑھتا ہے, روزہ رکھتا ہے, حج کرتا ہے, زکوٰۃ کا دیتا ہے, جہاد کرتا ہے, اہل بیت کی محبت کے بغیر کوئی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ نماز کے اندر کسی اور کا ذکر نہیں ہے, اہل بیت کا ذکر ہے. علامہ فخر الدین رازی, آپ سے پوچھا گیا, تفسیر کبیر کے اندر یہ ہے, 32 جلدوں کی کتاب ہے, لکھی 6 مہینوں میں ہے, 32 جلدوں کی کتاب ہے, اور کمال درجے اس میں جو طرز بیان ہے وہ بتاتا ہے کہ وہ بندہ حافظ ہے تفسیر کا. پہلے بتا دیتا ہے کہ اس آیت میں کل اتنے مسئلے ہیں, نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3. آدمی تقریر میں یہ کہہ دے کہ اس مضمون کے اتنے حصے ہیں, تو اسے تقسیم کرتے وقت بیان کا وقت رہ جاتا ہے, لیکن وہ پورے قرآن مجید کی تفسیر لکھتے وقت اس لیے کہتے ہیں اس سے کل اتنے مسئلے ہیں. سبحان اللہ. نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3. ان سے پوچھا گیا, بتائیے کہ آپ کے نزدیک نماز کے انالیسس کیا ہیں, اس کا تجزیہ کریں. آپ نے فرمایا, یا وہ نبی پاک علیہ السلام کے ذات کا ذکر ہے, یا آپ کے باپ داداؤں کا ذکر ہے, یا آپ کے اولاد امجاد کا ذکر ہے. کیا ثبوت اس کا؟ ان کا آپ دیکھتے ہیں, کوئی نماز ایسی نہیں ہے جس میں اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد, اور کوئی عبادت ہے کسی اور کا بھی ذکر ہوگا, لیکن اہل بیت کے ذکر کے بغیر کوئی نماز نہیں ہوتی. اللہ صلی علی محمد یہ سرکار کا ذکر ہوا, والا آل محمد سرکار کے اولاد کا ذکر ہوا, کما صلی علی ابراہیم
یہ سرکار کے باپ داداؤں کا ذکر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عبادت جب تک تقریر ہوتی ہے اس وقت یہ تسبیح بند کریں. ہاں یہ بات یاد رکھیں. میں نے اسی لیے آتے نعت سنتے وقت میں نے تسبیح بند کر کے رکھ دی. اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. کہ جس وقت قرآن مجید پڑھا جائے اس وقت تم خاموش ہو کے سنو. آدمی سمجھتا ہے سارا تو قرآن نہیں, لیکن قرآن کے وقفوں میں جو اس کی وضاحت آتی ہے وہ قرآن کے حکم میں. نماز میں جب وقف کرتا ہے اے دن الصراط المستقیم وقف کر صراط الذین انعمت علیہم وقف کرتا ہے. اس وقفے کے دوران ہمارے فقہا نے کہا ہے کچھ پڑھنا شاید نہیں پڑھ سکتا, اس لیے یہ قرآن کے حکم میں ہے. جو اس نے وقف کیا یہ قرآن کے آداب ہیں. اسے قرآن کی تشریح کرتا ہے تو وہ قرآن کے حکم میں ہے. آپ فرماتے ہیں کہ نماز میں سورہ فاتحہ ہے, سورہ فاتحہ میں زیادہ سے زیادہ ذکر جو ہے وہ آل بیت کا ہے. میں یہ پہلی مرتبہ میں نے پڑھا, میں سمجھ نہ سکا آل بیت کا ذکر کہاں ہے. امام ابن مردوی, کوئی کتاب آل سنت کی ایسی نہیں ہوگی حدیث کے موضوع پر لکھی گئی ہو یہ, لیکن ابن مردوی کا ذکر نہ ہو. چوتھی صدی کے محدثین میں سے چوٹی کا آدمی, وہ کہتے ہیں اے دن الصراط المستقیم سیدھا راستہ دکھا. رب کو نہیں پتا وہ کون سا سیدھا راستہ ہے, اس کو یہ نشاندہی کرنے کی کیا ضرورت ہے. صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. انعام میں سب سے پہلے آل بیت ہیں. علی الکبریٰ کو اللہ نے ہدایت دی ہے, اس کے بعد مولا مرتضیٰ کو دی ہے. فرمایا اس کا مطلب یہ آل بیت کا راستہ مجھے دکھا. اور غیر المغضوب مطلب جو دشمنان آل بیت کا راستہ اسے مجھے محفوظ. اس لیے صحابہ کا یہ ابن مردویٰ کی کتاب ہے قصائص مرتضیٰ, اس کے میرے پاس موجود ہے. میں مولوی برادری کا آدمی نہیں ہوں, اس لیے مجھے پتا ہے کہ اگر میں کوئی بات کروں مولویوں نے مجھے معاف نہیں کرنا, مجھے کتاب دکھانا پڑے گی. اس لیے اللہ کا شکر ہے کتاب پہلے خرید کے ٹیبل پر رکھتا ہوں, مطالعہ کرتا ہوں, اس کے بعد پھر میں اس کا ذکر کرتا ہوں. سبحان اللہ, اللہ قبول فرمائے. تو اگر آج ہم حضرت غوث ثقلین کا ذکر کر رہے ہیں, کسی اور ولی کا بھی ذکر کریں تو ہمارے مقصد سے ہٹ کے بات نہیں ہے, کیونکہ غوث پاک بحیثیت ولی کے موضوع گفتگو ہیں, بحیثیت اہل بیت کے موضوع گفتگو ہیں. میں کل ہی دوست سے کسی ذکر کر رہا تھا جو لذت ہندوستان کے اسلام میں ہے, جو آج پاکستان الگ ہو گیا ہے, ہندوستان الگ ہو گیا ہے, جو سرکار کے وقت میں سرکار کی بولی میں جس کا نام تھا ہند, اس سے کابل کے آخری سردوں سے لے کر کے کلکتے کے آخری سردوں تک یہ سارا ہند تھا. مسلم شریف کے اندر جو حدیث آتی ہے کہ مجھے ہندوستان سے اسلام کی خوشبو آ رہی ہے, مجھے 84 ملکوں میں جانے کا اتفاق ہوا ہے. متعصب ہو کر بات کرنے کا اسلام میں کوئی حق نہیں ہے, انصاف سے اور ایمانداری سے بات کرنے کی ضرورت ہے. 84 ملکوں میں گیا ہوں, ہندوستان اور پاکستان کے مسلمان کے دین میں جو لذت پائی ہے وہ دوسرے ملکوں میں نہیں پائی. ولیوں کی معرفت جہاں دین گیا ہے, ولی کا ایک معنی محبت کرنے والا بھی ہے, ایک معنی وہ یہ بھی ہے جس سے محبت کی جائے, وہ محبت کیا ہوا بھی ہے اور محبت کرنے والا بھی ہے. رب سے وہ محبت کرتا ہے, رب پھر اس سے بھی محبت کرتا ہے, اور پھر محبت کو ایک ایسا رشتہ قرار دیا کہ جس کے سمجھ آنے کے بعد بڑے مسائل حل ہوں گے. سرکار کے ایک صحابی حضرت خمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے 3 مرتبہ شراب پی, 3 مرتبہ درے مارے گئے. ایک صحابی ان کو کہتے ہیں لعنت اللہ علیک انت تصاحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وتشرب الخمر, تو سر شرابیں بھی پیتا اور سرکار کی محفل بھی کرتا,
سرکار کی محفل کرنے والے کو شراب پینے کی کوئی مناسبت بنتی ہے؟ حضور افرا فلا تلعنہ, اس کو لعنت نہ کر, فإنہ یحب اللہ ورسولہ, یہ خدا اور اس کے رسول سے پیار کرتا ہے. اب سرکار نے یہ نہیں فرمایا اس کی محبت جھوٹی ہے, یہ پیر بھی ٹھیک نہیں کرتا. سنیوں پر یہ الزام ہے کہ محبت بڑی کرتے ہیں لیکن پوری طرح پیر بھی نہیں کرتے. اگر پوری طرح پیر بھی نہیں بھی کرتے محبت ریجیکٹ نہیں ہوگی, لیکن جو بوزے یا لبیت رکھتا بے شک موشے کانوں تک مونڈ کے رکھے, سیکنڈ کر کے رکھے, اس کا کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. بغضِ آلِ بیت کے ہوتے ہوئے نہ کوئی عبادت منظور ہوتی ہے, نہ کوئی ریاضت منظور ہوتی ہے, نہ کوئی داڑھی منظور ہوتی ہے. انہوں نے سرکار سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے متى الساعة, حضور فرمائیے قیامت کب آئے گی؟ سرکار نے فرمایا ما عادت لها. ایک طالب علم پوچھے جناب امتحان کی ڈیٹ شیٹ آئی ہے؟ دوسرے طالب علم سے پوچھے کہ ایمان کے امتحان کی تیاری بھی کی ہے کہ نہیں؟ سرکار نے پوچھا ما عادت لها, قیامت کے لیے تیاری کیا کی ہے؟ وہ صحابی عرض کرتے ہیں ما عادت لها من کثیر الصلاۃ ولا صوم ولا صدقہ, بخاری کے متن کی حدیث ہے اور پڑھائی ہوئی ہے, سنی سنائی بات نہیں کرتا, جو آنکھوں سے دیکھے وہ باتیں کر رہا ہوں. میں نے یا رسول اللہ اس کے لیے کوئی زیادہ نمازیں نہیں پڑھی, زیادہ روزے نہیں رکھے, زیادہ حج نہیں کیے, ان سارے دینی کام کو کام کے طور پر ضروری سمجھتا ہوں, لیکن مجھ سے اتنا عمل نہیں ہو سکا. آپ نے تھوڑا پھر گھبرا نہیں, المرء مع من احب, من احبب, جو آدمی جس سے پیار کرتا ہے اسی کے ساتھ ہوگا. ہم گنہگار سے ہی ولیوں کا ذکر کرتے ہیں, قیامت کے میدان میں کس کے ساتھ ہوں گے؟ میں قادری ہوں, خواجہ غریب نواز کا نام لیتا ہوں, پیار کا احساس ہوتا نہیں ہوتا؟ سید بہاء الدین نقشبند شہنشاہ بخارا کا نام لیتا ہوں, پیار کا احساس ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ شیخ شاہ عبد السروردی کا نام لیتا ہوں, پیار کا احساس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ولیوں کا زمرہ جہاں ہوگا, المرء مع من احب, جو جس سے پیار کرتا ہے وہ اس کے ساتھ ہوگا. بھری کائنات میں رب نے بے خوف ہونے کا اعلان کسی کے متعلق نہیں کیا, اگر یہ کیا تو صرف ولی کے بارے میں کیا. لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, ولی پر کسی قسم کا کوئی خوف بھی نہیں, وہ غم بھی نہیں کھائے گا. کسی نمازی کے متعلق یہ اعلان کیا؟ کسی حاجی کے متعلق اعلان کیا؟ کسی غازی کے متعلق اعلان کیا؟ کسی مجاہد کے بارے میں یہ اعلان کیا؟ کسی شخص کے بارے میں یہ اعلان نہیں ہے کہ اس پر کسی قسم کا کوئی خوف نہیں, نہ وہ غم کھائے گا. اگر یہ اعلان کیا تو صرف ولی کے بارے میں کیا. صادقین کی تفسیر میں جمہور صوفیہ کا مسلک یہ ہے کہ رب نے کہا ولیوں کے ساتھ ہو کے رہو, کہا مولویوں کے ساتھ ہونے کی کیوں حکم نہیں ہے؟ کہا دراصل مولوی علم سے بنتا ہے اور ولی محبت سے بنتا ہے. جس کی محبت رب کی بارگاہ میں قبول ہوئی ہے وہ ولی ہوا ہے. علم سچوں کے پاس بھی ہوتا ہے, جھوٹوں کے پاس بھی ہوتا ہے. وہ صوفیہ کہتے ہیں کیوں ہمارا یہ مسلک ہے؟ کہا لأن العلم قد يجتمع مع الكفر, علم کبھی کبھی کفر کے ساتھ بھی اکٹھا ہو جاتا ہے. علم اور کفر میں تضاد نہیں ہے, کانٹرڈکشن نہیں ہے, یہ اکٹھے ہو سکتے ہیں. شیطان بہت بڑا عالم بھی ہے, بہت بڑا کافر بھی ہے. جو سب سے پہلا اور سب سے بڑا کافر ہے وہ شیطان ہے, اور اپنے وقت کے لحاظ سے سب سے بڑا عالم بھی ہے. جس سے جبریل پڑھتے رہے وہ معمولی تو نہیں ہے, لیکن علم کے ہوتے ہوئے کفر آیا کہ نہیں آیا؟ علماء یہود علماء بھی ہیں کہ نہیں؟ کفار بھی ہیں کہ نہیں؟
علماء نصارا علماء بھی ہیں کہ نہیں, کفار بھی ہیں کہ نہیں, مرزا قادیانی عالم بھی ہے کہ نہیں, کافر بھی ہے کہ نہیں, اس لیے اور بھی کئی ایسے پھر رہے ہوں گے جو عالم بھی ہوں گے اور کافر بھی ہوں گے. لیکن ایک کوئی بتاؤ ایسا جو ولی بھی ہو اور کافر بھی ہو. جو ولی ہے وہ کافر نہیں ہوگا, جو کافر ہے وہ ولی نہیں ہوگا. ولایت اور کفر اکٹھے نہیں ہوگے. کفر آ جائے گا ولایت چلی جائے گی, ولایت آ جائے گی کفر چلا جائے گا, دونوں اکٹھے نہیں رہ سکتے. کہتے ہیں اس لیے علم پر یہ بھروسہ کرنا مشکل ہے. ان علماء کو پسند کرو جو ولیوں کو پسند کرتے ہیں. جس عقیدے کے علماء میں اولیاء اللہ پیدا ہوئے, جیسا خواجہ گورڑوی خدا کی زمین پر للکارا مرزا قادیانی نے, اگر کوئی مرزے کی ٹکر کا عالم ہوتا اس کے میدان میں آتا, اہل حدیثوں کا نام لے کر للکارا, شیعوں کا نام لے کے للکارا, وہابیوں کا نام لے کے للکارا, بہت خجلی ہوتی تھی مولوی ثناء اللہ انصاری کو, وہ بہت بڑا مناظر للکارا للکار کے چھوڑا, بریلویوں کو اسے الگ للکارا, دیوبندیوں کو الگ للکارا, اہل حدیث کو الگ للکارا, کوئی طبقہ مسلمانوں کا اس نے نہیں چھوڑا, میدان میں کوئی نہیں آیا. اس وقت ایک عالم آیا, لیکن کون سا تھا کہ صفے اولیاء میں جس کی گردن ہاتھ پر اونچی نظر آتی تھی, علماء بھی اس کے جوڑ کا خدا کی زمین پر کوئی نہیں تھا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مفکر اسلام. تو اس بنیاد پر ہم سمجھ گئے کہ جو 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 عقیدہ اولیاء اللہ پیدا کرتا ہے اس عقیدے کے علماء صحیح ہیں, اور جو اولیاء اللہ نہیں پیدا کرتے وہ علماء صحیح نہیں ہیں. اب لوگوں نے قلم کے ذریعے سے بہت سارے لوگوں کو ولی بنا کے نکالا ہے, لیکن دیکھتے ہیں جن کو سب عالم اسلام نے ولی مانا ہے ان کا کیا عقیدہ. آج یہ عقیدہ پھیلاتے پھرتے ہیں, جو غیر کو پکارے وہ مسلمان نہیں رہتا. تو سوا غیروں سے جو مانگے مدد, ہے حقیقت میں وہی مشرک اشد, ہے گلے میں اس کے حبل میں مسد, سب سے اس پر لعنت و پھٹکار ہے. یہ دیوبندیوں کے علماء اور پیشوا کا یہ بیان ہے. سرکار بغداد فرماتے ہیں مریدی لا تخف باشن بائنی عظومن قاتلن اندل قتالی, جب تیرا باپ تیری مدد کے لیے نہ آئے, تیری آرمی تیری مدد کے لیے نہ آئے, پکارنے والی بات کر, اگر پکارنے میں تو دیر نہ کرے پہنچنے میں دیر کروں. یاد کرے گا اوکے سوکے ویلے, مرد ونگارے کدی بھی نہ ہارے, وانگڑ شیر مرے لے. حجت الاسرار حضرت غوث الثقلین کی زندگی پر سب سے معتبر لکھی ہوئی کتاب, لیکن وہ ان کی اپنی ہے. تو یہ الزام یہ باعث بات کرتے ہو, دھڑے کی بات کرتے ہو. امام ابن حجر مکی ان کا فتاوی حدیثیہ, اس کے اندر یہ کرامت موجود ہے کہ ایک آدمی ہندوستان میں کسی تجارت کے سلسلے میں گیا اور اس کی پوری زندگی کا جو اثاثہ تھا وہ ساتھ لے کے گیا, سامان خریدا, کئی اونٹ سامان سے لدے ہوئے تھے, واپس آ رہا تھا, راستے میں ڈاکوؤں کا ایک قافلہ آیا, انہوں نے ان کے اونٹ بھی چھین لیے, ان کو بھی مار پٹائی کی اور ان کو بے سر و سامان کر دیا, ایک ڈھیلا بھی ان کے پاس نہ چھوڑا. اس وقت حضرت غوث پاک کا ایک مرید ہے, کہتا ہے یا غوث الثقلین, یہ آپ کا فرمان ہے,
مريدي لا تخف باش فإني أزوم قاتل عند القتال. سبحان اللہ کو اللہ نے پہنچنے کی توفیق عطا فرمائی ہے, لیکن اس طرح اور کسی نے اعلان نہیں کیا. سبحان اللہ, اپنی بات وہ خود سمجھتے ہوں گے کیوں نہیں کیا. ہمارا عقیدہ یہ ہر ولی پہنچ سکتا ہے, ہر ولی دور نزدیک سے سن سکتا ہے, خواہ قادری ہو, خواہ چشتی ہو, خواہ نقشبندی ہو, خواہ سروردی ہو, خواہ شاذلی ہو, خواہ بدوی ہو, خواہ زنجانی ہو, خواہ خلبتی ہو, خواہ اشتاریہ میں سے ہو, خواہ درکاویہ میں سے ہو, دندراویہ میں سے ہو, کورویہ میں سے ہو, غیاثیہ میں سے ہو, ملامتیہ میں سے ہو, کسی سلسلے کا کوئی درویش ہو, پہنچ سکتا ہے. اس کو رب نے توفیق دی ہے, لیکن اپنا اپنا فنڈ ہوتا ہوگا. کسی نے یہ اعلان نہیں کیا کہ پکارو مجھے میں پہنچتا ہوں. سرکار نے فرمایا مریدی لا تخف باش فإني, میرے مرید ڈرنے کی کوئی بات نہیں, بک اپ, ہوشیار ہو جا, میں جانوں تیری مصیبت, جان للکار ایک مرتبہ. جناب اس نے پکارا یا غوث پاک, صاحب مصیبت میں ہوں, پوری زندگی کا احساس آ گیا. کہتے اتنی دیر میں ایک فضا میں سے کھڑاؤں آئی, وہ لکڑی کے جو جوتے ہوتے ہیں ان کو کھڑاوے کہتے ہیں, کھڑاؤں آئی, پانی سے تر تھی, جو ان کا سرغنہ تھا اس کے سر میں آ کے لگی, کھوپڑی وہ جا پڑی, باقی جتنے تھے وہ ڈر گئے, اور اتنی دیر میں ایک اور کھڑاؤں آئی, دوسرا جو ان کا سرغنا تھا اس کے سر میں لگی, اس کے سر کے تو پرخشے اڑ گئے. اب جناب انہوں نے کیا کیا, انہوں نے سارے اونٹ اور سامان ہمیں واپس کیا, ہم سے آ کر معافی مانگی, اور ہم اپنا ساز و سامان لے کر, سامان تجارت لے کر محفوظ طریقے سے واپس اپنے وطن پہنچے. میں سرکار بغداد کی بارگاہ میں نذرانے لے کے گیا, دروازے پر ابو الحسن حیتمی اپنے دور میں والی بغداد کے بعد سب اولیاء اللہ میں سے سینئر آدمی تھے, وہ ابو الحسین علی بن حیتی, کہتے وہ دروازے پر تھے دربان کے طور پر. اب جیسا دربار ہے ویسے دربان تھی بھی, عرض کرنے والے نے کہا ہم نذرانے لے کے آئے ہیں. آپ نے کہا کہ حضور غوث پاک عبادت میں مصروف ہے, فارغ ہوتے تو وقت دیتے. آپ نے فوراً سلام پھیر کے کہا اس کو اندر آنے دے, اس کو اندر آنے دے. آئے انہوں نے حضور کی بارگاہ میں مختلف ملکوں کے نذرانے پیش کیے, یہ فلاں ملک کا تحفہ ہے, یہ فلاں ملک کا تحفہ ہے. ان کا اصل بات کر جان دے تو پہلے, اصل بات کر قصہ کیا ہوا ہے. انہوں نے کہا ایسا ایسا ہوا ہے, دو کھڑاویں آ کر کے لگی ہیں, دونوں سالار ان کے مارے گئے, وہ ڈر گئے, تو انہوں نے سامان بھی ہمارے اونٹ بھی سامان تجارت بھی جو پیسے لوائے وہ بھی واپس کیے. اچھا جو اس وقت وہاں بیٹھے ہوئے تھے ان کا یہ فلاں مہینے کی فلاں تاریخ کو سرکار نے وضو فرمایا, آپ کی کھڑاویں پانی سے تر تھیں, تو آپ نے ایک کھڑاؤں پھینکی فضا میں غائب ہو گئی, دوسری پھینکی فضا میں غائب ہو گئی, کہا یہ کھڑاویں ہیں وہ آپ کے, یہ میں لے کے آیا ہوں. آپ بتاؤ کسی کورٹ میں یہ کیس جائے, تفتیشی جو ہے اس کی تفتیش کریں, یہ سرکمسٹانشل ایویڈینس ہے, جوتا بھی مل گیا ہے, جوتے کی حالت بھی مل گئی ہے, کون سی طاقت ہوگی جو اس ایویڈینس کو ٹھکرائے. قانون کہے گا یہ سرکمسٹانشل ایویڈینس ہے, پانی وضو کا موجود ہے, کھڑاویں موجود ہیں, بندے موجود ہیں, یہاں سے پھینکنے کے گواہ موجود ہیں, وہاں لگنے کے گواہ موجود ہیں, اور لٹا ہوا سامان واپس ہونے کے گواہ موجود ہیں. اب اس کو کوئی ٹھکرائے تو کس طرح ٹھکرائے. حضرت غوث پاک کی اپنی کتاب میں لکھی اس کی حیثیت اور ہے, لیکن امام ابن حجر مکی وہ شافعی المذہب ہے, ولد غوث ثقلین رضی اللہ عنہ کی کرامات کا ذکر کرتے فتاویٰ حدیثیہ, اس کتاب کا نام ہے فتاویٰ حدیثیہ, آنکھوں سے دیکھی ہوئی ہے کتاب, میرے پاس موجود ہے, نشانات لگے ہوئے ہیں, جب کبھی ضرورت پڑے تو مجھ سے آ کے آپ وصول کر سکتے ہیں. تو یہ اولیاء اللہ کی شان ہے. حضرت سید بہاء الدین نقش بند شہنشاہ بخارا
آپ کے سلسلے کے ایک خاتون تھی, اللہ اللہ کرنے والی تھی, اس پر تہمت لگی, وہ اپنی صفائی پیش نہ کر سکی, اس کو اس کی سزا مولویوں نے یہ مقرر کی کہ دلی کے شاہی مینار پر اس کو اوپر لے جا کے وہاں سے پھینکا جائے, وہاں اوپر لے جائے گا, سمجھے ہو نا؟ جی جی, اس بات کا موضوع ہے. اس موضوع میں ہم حضرت خواجہ نقشبند کا ذکر کرتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جتنے بھی اولیاء اللہ حق ہیں, جتنے علماء ربانی ہیں حق ہیں, جو عمرا جو علماء زمرہ اولیاء اللہ سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ حق ہیں. سبحان اللہ, ہمیں اچھا سمجھتے ہیں تو ان کی مہربانی ہے, اگر برا سمجھتے ہیں تو کوئی بات نہیں. عقیدہ ہمارا بڑا رشتہ ہے, عقیدے کی بنیاد پر ہم کسی کو اپنا یا بیگانہ سمجھتے ہیں. کہتے ہیں جو اوپر سے اسے پھینکا تو کہنے لگی اے شہنشاہ بخارا, آپ تو جانتے ہیں میں بے گناہ ہوں, میں نے یہ کام نہیں کیا جو مجھ پر تہمت لگائی, اب میرے پاس کوئی ذریعہ نہیں بات اپنی سچائی کو ثابت کرنے کا. شہنشاہ بخارا, میں تیرے سلسلے کی مریدہ ہوں, اب لاج رکھنا تیرا ہی کام ہے. کہتے جب اوپر سے انہوں نے پھینکا, آپ اگر دلی گئے ہوں تو شاید آپ کو پتہ ہو میں وہاں پڑھتا رہا ہوں, بہت اچھی طرح جانتا ہوں. اس کے ساتھ چبوترا بنا کے نا کئی سیڑھیاں, درجن سے زیادہ سیڑھیاں ہیں, اس کے گرد گرد عربی کتابوں کے کتب خانے ہیں, ان سیڑھیوں پر جا کے آگ لگنا تھا اس نے, لیکن دیکھا کہ آگے شہنشاہ بخارا چادر پکڑے ہوئے کھڑے ہیں, چادر میں آگے لگی, آپ سے پوچھتی ہے آپ کون ہیں؟ ان کا جن کو بلایا میں وہ ہوں, میں وہ ہوں جس کو بلایا ہے. کہا آپ کب آئے ہیں؟ کہا تو عزم نارا آمدی من از بخارا آمدم, تو عزم نارا آمدی من از بخارا آمدم, تو مینار سے پہلے چلی ہے, میں بخارے سے بعد میں چلا ہوں, لیکن تیرے زمین پر پہنچنے سے پہلے میں نے چادر بچھا دی ہے کہ مردوں کو یاد کریں دا اوکے سوکے ویلے, مرد بنگارے کدی نہ ہارے وانگن شیر مری نے. حضرت غوث الثقلین کے سب اولیاء اللہ مطیع ہیں, حضور غوث پاک کا قدم گردن پر پڑے تو ولایت ملتی ہے, نہیں تو نہیں ملتی. حضرت سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا کے بارے میں سرکار نے فرمایا 150 برس ہمارے بعد ایک بندہ بخارے میں پیدا ہوگا جو ہماری امانت کا امین ہوگا, اور خواجہ سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا آپ فرماتے ہیں بادشاہ ہر دو عالم شاہ عبد القادر است, بادشاہ ہر دو عالم شاہ عبد القادر است, سید اولاد آدم شاہ عبد القادر است. دونوں جہان کا بادشاہ والی بغداد شہنشاہ جیلان ہے, اولاد آدم کا سردار شہنشاہ جیلان ہے. میں ایک مرتبہ چورے شریف تقریر کر رہا ہوں, میرے پیچھے بینر لگا ہوا ہے, اس پر یہی شعر لکھا ہوا ہے, مجھ سے کوئی پوچھتا ہے اولاد آدم کے سردار تو سرکار تاجدار مدینہ علیہ السلام ہیں, غوث پاک کس طرح تاجدار اولاد آدم کے سردار ہیں؟ دونوں جہان کے بادشاہ تو سرکار ہیں, حضرت غوث پاک کس طرح بادشاہ ہوئے؟ میں نے کہا بات اصل میں یہ ہے کہ میں نے یہ نہیں ٹانگا, یہ گدی نشینوں نے ٹانگا ہے, ان سے پوچھو انہوں نے کیوں ٹانگا ہے. اب جناب وہ سارے پیشوا بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا نہیں آپ اس کا جواب دیں. میں نے کہا چاہیے یہ کہ اس بار اعتراض پوری دنیا میں ہوتا ہے, آپ اس کا جواب دیں کیوں آپ نے لکھا, ثبوت آپ کے پاس کیا ہے؟ اب جناب کہتے ہیں ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں, آپ ثبوت پیش کریں گے اس کو ہم آئندہ ثبوت کے طور پر یاد رکھیں گے. سبحان اللہ, قصہ اصل میں یہ ہے کہ جس وقت
تفاضل کی بحث آئی ہے فلاں فلاں سے افضل ہے, ان کا ایک کلاس میں شریک ہونا ضروری ہے. یہ بچہ فرسٹ آیا ہے, سب سے پہلے پوچھیں گے کون سی کلاس میں فرسٹ آیا. فرسٹ سیکنڈ کی بحث ایک جنس میں شریک ہونے کے بعد ہوتی ہے. میں یہ پوچھتا ہوں کہ نبی کریم علیہ السلام صرف حضرت رسول کریم علیہ السلام ہے, اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو اعلیٰ حضرت کہتے ہو, سرکار صرف حضرت اور فاضل بریلوی اعلیٰ حضرت. اب اس کا جواب دو, جتنے محترم سے سب سے پوچھتا ہوں. چلو یہ تو اعلی سنت جواب دیں, تم نے حاجی امداد اللہ صاحب معاذ مکی کو اعلیٰ حضرت لکھا ہے, تذکرۃ الرشید اس کتاب کا نام ہے, میرے کو تو خانے موجود ہو دو جلدوں میں ہے. یہ لکھے عاشق الہی میر ٹھیک کی جس جگہ 1857 کی جنگ آزادی کا ذکر ہے اس کے اندر موجود ہے, ان کا نام اعلیٰ حضرت لیا ہے. میں نے کہا جس سے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو تم اعلیٰ حضرت کہتے ہیں, دیوبندی حاجی امداد اللہ صاحب کو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں. میں پوچھتا ہوں سرکار صرف حضرت, اور یہ تمہارے بزرگ اعلیٰ حضرت, جواب دو اس کا. تم جو جواب دو گے میرا بھی جواب وہی ہے. کہ قصہ دراصل یہ ہے جن حضرتوں میں ان کا شمار ہوتا ہے ان میں اعلیٰ حضرت ہے. تفاضل کی بحث ایک جنس میں شریک ہونے کے بعد ہوتی ہے. بتاؤ کہ انبیاء علیہ السلام صدیق ہیں, فاذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا. یاد کرو ابراہیم علیہ السلام کو کتاب میں وہ صدیق تھے. یہ کہ وجہ نبی ہو کر سرکار کے بعد دوسرے درجے پر ساری کائنات میں سے افضل, وہ صرف صدیق اور ابو بکر صدیق کے اکبر. کیا جواب ہے؟ کہا جو ابو بکر صدیق کی کلاس کا ہوگا ان میں وہ صدیق اکبر ہے, وہ نبیوں کی کلاس کے لوگ نہیں ہیں. اور اس شعر کو مقبولیت اتنی حاصل ہوئی ہے کہ حضرت غوث الثقلین کے روضے شریف پر یہ شعر لکھا ہوا ہے, بادشاہ ہر دو عالم شاہ عبد القادر سید اولاد آدم شاہ عبد القادر. تو مدعا یہ ہے کہ جتنے بھی زمرہ آئے اولیاء اللہ کے لوگ ہیں ان کی یادگاریں ہیں. جس وقت ان کو ولی تسلیم کیا گیا تو ہم دیکھیں گے ان کا عقیدہ کیا تھا. ان کا عقیدہ تم سے ملتا ہے یا ہم سے ملتا ہے؟ سلطان محمود غزنوی سرزمین ہند میں آیا, وہ تلوار کی دھار لے کے آیا, اس نے جنگیں کی, بڑے کام کیے, اللہ کریم اس کو غلی کے رحمت فرمائے. لیکن وہ تھا کیا؟ سنی تھا, انفی تھا, تینوں کا ماننے والا تھا یا منکر تھا؟ کہا نہیں, وہ حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی کا مرید تھا, شہنشاہ بخارا سید بہاؤدین نقشبند, شہنشاہ بخارا کے پیروں کا پیر ہے, ان کا وہ مریض تھا. ان کی خدمت حاضر ہوا کہ 17 حملے کر چکا ہوں, کامیابی نہیں ہوئی, آپ ارشاد فرمائیں کہ کیا کروں. آپ نے اپنی قمیص اتار کے دی, یہ قمیص لے جاؤ, قمیص لے جاؤ, جب مشکل وقت آپ بنے اس وقت یہ قمیص سامنے رکھ کے رب کی بارگاہ میں دعا مانگو. رب کی بارگاہ میں دعا مانگنے کے لیے قمیص رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر وہ تمہارے عقیدے کا ہوتا تو وہ کہتا کہ کسی کے وسیلے کی ضرورت نہیں, رب سے سیدھے دعا مانگ لیتا. لیکن اس نے مانا کہ میرے پیر کی قمیص ہے, خدا مجھے کامیابی دے گا. اور قمیص کا عقیدہ اس نے کہاں سے ڈرائیو کیا؟ اذهبوا بقميصي هذا فألقوه أجا وجه أبي يأتي بصيرا. نبی یوسف علیہ السلام کہتے ہیں یہ میری قمیص لے جاؤ, میرے ابا جی نابینا ہو گئے ہوئے, ان کی آنکھوں پر ڈالو گے انکھیارے ہو جائیں گے. ان شاء اللہ کہا ہم بولا نا, ان شاء اللہ نہیں کہا.
معلوم ہے جس کا رب سے تعلق ہے وہ رب کا نائب ہے, اس کا بولنا رب کا بولنا ہے. یہ میری قمیص لے جاؤ, میرے ابا جی کے چہرے پر پھینک دو. یار آپ بیٹے ہیں وہ ابا ہیں. کا یہ عقیدہ دینا چاہتا ہوں اللہ والوں کا تعلق رب سے ایسا ہوتا ہے, کبھی بڑا کوئی بات کرے تو نہیں اپیل کرتی, چھوٹا بات کرے تو اپیل کر جاتی ہے. جیسا کہ آپ کی بیگم کہتی ہے فلان نیا ٹی وی جو نکلا وہ خرید کے دو, آپ کہتے گنجائش نہیں ہے. چھوٹے سے بچے کو جب ہی توتلی باتیں کرتا ہے اس کو سکھا کے بھیج دیا کہ ابھی سکھاؤ جا کے. ابو بیٹا کے کہتے ابو ٹی وی, ابھی وہ ٹی وی نہیں کہہ سکتے ٹی وی, باپ پھنس جاتا ہے. بڑے نے کہا ہے انہوں نے نہیں مانا, چھوٹے نے کہا اس نے مان گیا. کہا میری قمیص لے جاؤ میرے ابا جی کے چہرے پر پھینکنا. اس کو کہتے مولانا جو علماء کے ہم بحث ہوتی ہے اولیاء اللہ کو تو متصرف الامور ماتحت الاسباب مانتے ہو یا مافوق الاسباب مانتے ہو؟ ہم کہتے ہیں ہم مافوق الاسباب مانتے ہیں, وہ متصرف الامور متصرف مافوق الاسباب ہوتے ہیں, اسباب سے بلند ہو کر کے وہ تصرف کرتے ہیں. اگر آصف بن برقیہ نے ٹرک مانگے ہوتے مجھے ٹرک دو ساتھ انجینئر دو جو وہاں سے ترسو کھاڑے املاد کے لے آئیں گے, یہ ماتحت الاسباب تھا. انہوں نے کہا نہیں آپ بیٹھ جائیں, آپ اسے ملک مرے ادھر دیکھیں قبل آئیں یرتدہ علیہ کے طرف ہو. آپ کے طرف اشارہ کیوں کیا؟ جو مرید کہتے میری نگاہ کرم کی ضرورت ہے, ان کا لاؤں گا صحیح پر نگاہ تیری ہوگی, تیری نگاہوں کا صدقہ ہوگا جب اس طرح نگاہ پھیر کے دیکھے گا. ان کی چتون کیا پھری, سارا زمانہ پھر گیا. کعبے کا تبدیل ہونا نگاہوں کی یادگار ہے کہ نہیں؟ حضرت ملا جیون بیٹھوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ میری تحقیق ہے سب سے پہلی وی جو نسخ لے کے آئی ہے وہ تبدیلی قبلہ ہے. وہ وی جو نماز کے اندر آئی ہے پہلی یہی ہے, تفسیرات احمدیہ احکام القرآن کی کتاب ہے, ساری تفسیر نہیں ہے صرف لیگل آرڈر احکام کی جو آیتیں ہیں. آپ کسی بھی دوست کے بارے میں گھبرائیں نہیں, دراصل یہ ساتھی پیشاب کے مریض ہیں, گرم گرم چیزیں چوزے کھاتے ہیں, چائے پیتے ہیں سب گرم اور خشک, پھر تولا پانی پی لیں دھڑی پیشاب نہ کریں جان نہیں چھوٹتی. تو یہ پیشاب کے لیے جانے ابھی واپس آ جائیں گے, کوئی جائے گا نہیں انشاءاللہ. یہ ہماری تقریروں کا مزاج ہے, ذبح کر ڈال مگر داؤں سے آزاد رہا. ہماری تقریروں سے لوگوں کو بھاگنے کی عادت نہیں. تو آپ نماز میں کھڑے ہیں, رب کریم نے کیا کہا؟ رب کریم نے کہا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. گاہے گاہے آپ کی نگاہ ناز کو ہم آسمانوں کی طرف اٹھتے دیکھتے رہے ہیں. مطلب یہ اس راز سے تیری زبان آشنا نہیں, تیری نگاہوں کو ہم نے پڑھا, تیری نگاہیں چاہ رہی تھی قبلہ تبدیل ہو. عرب لوگ محاورے میں استعمال کرتے فلان یہ وہ فلان بحیث ہو یو کل قبلۃ لہو, فلاں آدمی تو ایسا اس کا دل دادا ہے کہ چھوٹی موٹی اسکیمیں تبدیل کرنا تو کیا ہوا تھا اس کے لیے قبلے تبدیل کر دیتا ہے. لوگ یہ مثال میں کہتے ہیں لیکن اس کی مثال پیش کسی نے کی. رب نے کہا دنیا میں جو محبت کا محاورہ ہے فلاں فلاں کے لیے قبلے بدلتا ہے, کسی نے پوری کر کے نہیں دکھائی, ہم پوری کر کے دکھاتے ہیں کہ تیری محبت کے سلسلے میں. کیا تم نے کہا نہیں صرف تیری ترچھی نگاہ. ان کی چتون کیا پھری سارا زمانہ پھر گیا.
سبحان اللہ یہ پہلی اور آخری وحی ہے جو نماز کی حالت میں آئی ہے. کہا مجبوری کیا تھی نماز سے فارغ ہو لیتے؟ کہا یار للکارے دیر لگے محبت کے تقاضے زخمی ہوتے ہیں. سبحان اللہ یہ بات بڑی پڑتی ہے کہ نہیں پڑتی؟ محبت کی دنیا الگ ہے, اس کے ٹینٹ بڑے اونچی جگہ لگے ہوئے ہیں. کہ یار مانگے اور نگاہوں سے مانگے دیر لگے محبت کے تقاضے زخمی ہوتے ہیں. فبل لے وجہ کا ابھی اپنا چہرہ پھیر لے. فبل لے وجہ کا شطر المسجد, باقی احکام کی تعمیل جو ہے وہ نماز کے بعد ہوگی, لیکن تیری نگاہوں کی جو اپلیکیشن ہے اس کو ہم فراغت تک انتظار نہیں کرتے. عین نماز کے اندر پھر جا. یہ نگاہوں کی یادگاریں. دنیا چھوڑنے کی چیز ہے, ہم بھی کبھی چھوڑیں گے, لیکن یادگاریں تازہ ہوں گی میرے مر جانے کے بعد. میں وہ گل ہوں رنگ جو لاتا ہے مر جانے کے بعد. ایمانداری سے بتاؤ, بڑے بڑے بزرگ لوگ بیٹھے ہوئے ہو, کبھی اس پر بحث سنی ہے آپ نے کہ نگاہوں کے فیصلے ایسے ہیں کہ نماز سے فراغت کا انتظار نہیں؟ اس میں نماز کے عالم میں اگر کوئی آسمان کی طرف اٹھا کے دیکھے وبا ہے؟ نہیں, جائز نہیں ہے. نماز کی حالت میں آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھ رہا, کہ ہر ایک کے لیے منع ہے, پر یار تو نے نگاہ اٹھا کے دیکھا, ہم اس کو ناجائز کہنے کے بجائے اس کی تعمیل ایسے کرتے ہیں جیسا کسی نے آگے پہلے کی ہی نہیں ہے. تو آصف بن برخیہ نے کہا تھا آپ نگاہ پھیریں گے, آپ کے نگاہ چھپکنے سے پہلے پہلے آپ کی خدمت میں لے آؤں گا انشاءاللہ. انہوں نے کہا, نہیں کہا نا, معلوم اللہ کا نمائندہ ہو انشاءاللہ نہ بھی کہے تو بھی کام چلتا. اب جناب یوسف علیہ السلام نے کہا یہ میری قمیض لے جاؤ, میرے ابا جی کے چہرے پر پھینکنا, اسی وقت ہم خیرے ہو جائیں گے. ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ انہوں نے کہا اللہ کو انکھیارا کر دے. کہا میری قمیض ڈالو کہ انکھیارے ہو جائیں گے. ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ نے سلطان محمود کو قمیض دی, یہ لے جاؤ, جب مشکل وقت آپ پڑے تو اس کو سامنے رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرو. سومناتھ کے مقام پر حیدرآباد نے سندھ میں, اس سے 66 میل کے فاصلے پر مشرق کی طرف ایک ٹاؤن ہے ساحل سمندر پر, اس کے آمنے سامنے جو اسٹیٹ ہے نا ہندوستان میں, اس اسٹیٹ میں ہے وہ سومناتھ. اب وہ جا رہے تھے سومناتھ قبر دکھنا کرنے کے لیے لوگ, اس کی بڑی شہرت بن گئی. بہمن اسی تاریخ ہمارے خاندان نے ان کو مسلمان کیا, جیسا کہ کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں. بدین اس جگہ کا نام ہے. بدین کے آمنے سامنے ریاست جوناگڑھ ہے, ریاست جوناگڑھ کے اندر وہ سومناتھ کا مندر ہے جہاں وہ طواف کے لیے جاتے ہیں. اس مقام پر آپ ایک نرگے میں بند ہو گئے. اب دیکھا بچنے کی بھی کوئی صورت نہیں سوائے موت کے, کوئی نتیجہ نہیں. اس وقت قمیص نکالی اپنے ترکش سے, نکال کے سامنے رکھی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب جن کو بلی تسلیم کیا گیا وہ ہمارے عقیدے کے ہیں, تمہارے عقیدے کے ہیں؟ وہ کہتے ہیں غیر سے مدد مانگے تو وہ مسلمان نہیں رہتا. یہ مدد کس سے مانگی؟ رب سے مانگی ہے, لیکن کس کے وسیلے سے؟ حضرت غوث ثقلین فرماتے ہیں جب کوئی خدا سے دعا مانگا کرو, کوئی حاجت ہو تو میرا وسیلہ پیش کیا کرو. یہ خود آپ کی تعلیمات کے اندر بجد الاسرار کے اندر موجود ہے. میرا وسیلہ کہہ کے دعا مانگا کرو, رب کبھی رد نہیں کرے گا. کہتے اس وقت کافر سر پہ پاؤں رکھ کر کے بھاگے, پتا نہ چلا کدھر چلے گئے, کوئی سبب نہیں بنا ان کے بھاگنے کی, کوئی وجہ سمجھ نہیں آئی. جب علاقہ فتح کر لیا میں واپس گیا, شیخ کی بارگاہ میں تحفے طائف پیش کیے, لیکن وہ میرا کوئی تحفہ لینے کے لیے تیار نہیں. میں نے عرض کیا حضرت میں میدان مار کے آیا ہوں,
فرمایا تم نے ایک کوتاہی کی ہے جو معاف نہیں کرنا چاہتا. اللہ کیا کوتاہی ہے؟ کہا فتح کا نام لیا اگر کہتا سارے مسلمان ہو جائیں. تو خدا تعالیٰ تیری یہ دعا بھی قبول کرنے کے لیے تیار تھا. تو ہی نادان چند کلیوں پر قناعت کر گیا, ورنہ گلشن میں علاج تنگی داما بھی ہے. قلعے اور گڑیاں اور کیمپ اور چھاونیاں تو سلطان محمود غزنی کی تلوار سے فتح ہوئی, اور حضرت سید ابو الحسن خرقانی, سادات میں سے نہیں ہے, ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ قمیض کی برکت سے. لیکن جس جوان کی برکت سے دل مسلمان ہوئے وہ خواجہ غریب نواز ہے. صحابہ سے لے کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے لے کر ان میرے سانسوں تک ایک آدمی میری اطلاع میں ایسا نہیں ہے کہ جس نے 90 لاکھ یہودی ہندوؤں سے کلمہ پڑھایا ہو, تلوار نہ دکھائی ہو, بلکہ کیا کیا, نگاہ بھر کے دیکھا, نہیں فقر و سلطنت میں کچھ امتیاز ایسا, یہ سپاہ کی بیگ بازی وہ نگاہ کی تیغ بازی, ملازمان سلطان خبریں دے ہم زرازے, جہاں تباں گرفتن بنے گا یہ دل گدازے. خواجہ غریب نواز نے کوئی تشدد نہیں کیا, کوئی کسی پر جادو نہیں کیا, وہ نگاہوں کا جو جادو تھا, ماہی کے گھوڑے نینا نے کچھ ایسا جادو کیتا ہے, ماہی کے گھوڑے نینا نے کچھ ایسا جادو کیتا ہے, لگ ہیلے ترلے کر بیٹھا پر ماہی بنا مینو چین نہیں. آج ایک آدمی کہتا میں ٹھیک ہوں, اجمیر شریف نہ جایا کرو, ہمارے پاس وہ نذرانے لے آیا کرو. یار تمہارے نذرانے باپ کے کبھی آئے تھے؟ خواجہ غریب کے نواز کے نذرانے. شریف مسئلہ یہ ہے جس کی مدد مانی جائے منظور لہو اس کا مالک سمجھا جاتا ہے, اس کے وارث اس کے اولاد ہوتی ہے, اگر کوئی وارث نہ رہے تو اس کے دربار کے جو خدمت گزار ہوتے ہیں وہ ان کو استعمال کرنا چاہیے. گیارہویں مانتے ہو, پکاتے ہو, خود کھا جاتے ہو, گوشت پاک بے اولاد تو نہیں گزرے نا, ان کی اولاد کیوں نہیں دیتے ہو؟ اسماعیل دہلوی اس کی کتاب صراط مستقیم, منکروں میں چوٹی کا منکر, صراط مستقیم کا صفحہ 54, 55, 56, اس کے اندر لکھتے ہیں وہ, مجھے کیوں کہتے ہو میں عیسیٰ علیہ السلام کا منکر ہوں, میں عیسیٰ علیہ السلام کا منکر نہیں ہوں, میں کہتا ہوں ثواب پہنچتا ہے, کوئی عبادت کرو, کوئی ریاضت کرو, کوئی صدقہ کرو, خیرات کرو, ثواب پہنچاؤ, پہنچتا ہے. مجھے جھوٹا الزام دیا, انہوں نے کہا کیا تم کہتے ہو, تمہاری رائے کیا ہے؟ اس نے کہا میں کہتا ہوں جو جناب سیدہ نفیسہ خاتون جنت کی منت مانی ہے نا, حضرت سیدہ خاتون جنت کے اولاد دنیا میں بے شمار ہے, راجے چودھری خان قوانین گکھڑ پٹھان ہر ملک میں نہیں, سید جس ملک میں خدا کی کائنات میں جاؤ گے وہاں سید موجود ہے. حضرت خاتون جنت کے اولاد کو تو جن کی چیز ہے خود پکا کے کھا لیتے, اسے بڑی بےمانی اور کوئی کر سکتے ہو؟ بھائی مانی رہنمائی مولوی حضرات کرتے ہیں, بڑے افسوس کی بات ہے, ہم آپ کا مکان بیچ کے مسجد پہ لگا دیں. آپ کہ میرا مکان کیوں بیچا ہے؟ میں نے کہا میں نے خود کھایا تو نہیں, میں نے مسجد پہ لگا, اور بیگانی چیز مسجد پہ لگانا بھی منع ہے. وہ کہتا ہے میں کہتا ہوں, میں نہیں کہتا ہوں غوث پاک کی گیارہویں منع ہے, میں کہتا ہوں غوث پاک کی گیارہویں مانتے ہو, غوث پاک کی اولاد کو دو. اب پتا مولوی جی ناراض ہوتا رہے سید ہی نہیں کلا صاحب, کیسا ظلم ہے. ہر شخص اپنے باپ کا بیٹا ہے, لیکن گیارہویں کا
وقت آیا مانی تم نے ہے, ایمانداری سے مانی ان کی اولاد کو دو. یہ کیوں کہتے پھرتے یہ سید ہی نہیں ہے, یہ غوث پاک کی اولاد ہی نہیں ہے. نہیں, غوث پاک کی اولاد ہے, اور وہ یہ پتا چلتا رہے گا, دنیا دیکھے گی. ہم سے بھی ملک میں کئی لوگوں نے ٹکر لی ہے اور کئی طرح کی لغو قسم کی باتیں گے, لیکن یہ خدا کا فضل ہے, کسی نے یہ نہیں کہا یہ غوث پاک کی اولاد نہیں ہے. میں جس خاندان کا سید ہوں, تیرا گاؤں ہم ایک باپ کی اولاد میں سے, اور سارے ہی پیر ہیں, اور دعا بدعا ان کی بھی لگتی ہے جو جن کو نماز کا سبق بھی نہیں آتا. غوث پاک کی اولاد ہونے کے خون کی تاثیر ہے یہ, کہ باوجود اس کے کہ ان کو دین کے بارے میں کوئی معلومات ہی نہیں ہے, لیکن دعا کرے تو بھی لگتی ہے, بدعا کرے تو بھی لگتی ہے. تاراج کرنٹ ہوا ہے تو میں پڑھیا ہاتھ لائے تو میں ان پڑھیا لگا سہے ہاتھ لائے دس کی جاؤ پتا کیا کیسی لگ سکتی ہے. یہ بچ کرنٹ کوئی نہ ہوئے گڈے بنو پہ. غوث پاک کی اولاد اور اولاد رسول کے کرنٹ میں تاثیر ہے, ان کے اندر کرنٹ موجود ہے, اس دھوکے میں مت جاؤ. اللہ تعالیٰ نے تمام آل اللہ کو ایک اپنا اپنا کام دیا ہے. حضرت غوث الثقلین جیسے للکار کے کہا ہے نا, کوئی مصیبت ہو, کسی ملک میں ہو, میرا نام لو, نہ پہنچو تو جو مرد نہ کہیے. آپ کرخ کے رہنے والے آپ کے ایک مرید حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, ان کا یا حضرت میری جوان سال بیٹی 16 برس کی مکان کی چھت پہ گئی, واپس نہیں آئی, کیا کروں؟ فرمایا تمہارے قریب ایک جنگل ہے, اس میں 3 ٹیلے ہیں, تم ایک ٹیلے پر اوپر چڑھ کے اپنے گردا گرد دائرہ بنا کے بیچ میں بیٹھ جاؤ, ساری رات وہاں گزارو, بڑی ڈراؤنی قسم کی شکلیں تجھے نظر آئیں گی, گھبرانا نہیں, اس دائرے کے اندر کوئی نہیں آ سکتا, باہر تم نے نہیں جانا, اندر کسی اور نے نہیں آنا. صبح کے وقت ان کا بادشاہ آئے گا, حضرت غوث کا مرید جا کے اس ٹیلے پر بیٹھا, گردا گرد اسے دائرہ بنایا, رات کو جنات آئے, بڑی ڈراؤنی صورتیں اور بڑا ڈرایا, اس نے کہا میں غوث پاک کا مرید ہوں, میں جانتا ہوں تم کیا ہو. صبح کی نماز کے ساتھ ہی ان کا بادشاہ گھوڑے پر سوار آیا, آ کر کے پوچھتا کیسے آئے ہو, مجھے سرکار کی بارگاہ سے ڈانٹ پلی ہے. ان کا میری بیٹی اسے تھی, وہ مکان کی چھت پہ چڑھی, واپس نہیں آئی, 16 برس کی تھی, میں بہت پریشان تھا, حضور کی بارگاہ فریاد کی, انہوں نے کہا تھا اسے دائرہ بنا کے بیٹھ جاؤ, اس سلسلے میں آئی یہ دائرہ وہ ہے. اس نے کہا, جنات کو مخاطب کر کے کہتا ہے, اور تم میں سے کس نے اس کی لڑکی اٹھائی ہے؟ ان سب نے کہا ہم میں سے کسی نے نہیں اٹھائی, ان کا جستجو کرو, وہ کسی جن نے اٹھائی, اس کو واپس کرو. کہا وہ چائنا کا رہنے والا ایک جن ہے, اللہ اس نے وہ لڑکی اٹھائی ہے, کہا اس کو موجود کرو. وہ موجود کیا, لڑکی میں موجود ہو گیا, ان کا لڑکی کو دائرے میں داخل کر دو. یہ جو جن نے جن ایسے پوچھا تم نے یہ بدماشی کیوں کی ہے؟ اس نے کہا مجھے بہت خوبصورت لگی تو میں پسند کر کے اس کو لے آیا. اس جن کے بادشاہ نے کہا اس کو پکڑ کے قتل کر دو, اس سے غوث پاک کے مرید کی عزت میں خیانت کی, اسے ہمارے سامنے اس کو قتل کر دیا گیا. جب وہ اپنی بیٹی کو لے کر سرکار کی بارگاہ میں گئے, ان کا یا غوث الثقلین یہ وہ بیٹی تھی, فرمایا اس کو گھر لے جاؤ, اس کی شادی کرو, اللہ تمہیں محفوظ رکھے گا. میرے کسی مرید کو جب بھی کوئی اس طرح کی بات پیش آئے وہ مجھے للکارے میں پہنچتا ہوں. سرکار بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تمام قلم رو میں کہا, میرا جو مرید کسی بھی مصیبت میں مبتلا ہو, طریقت کے منزلوں پہ کسی جگہ رکے تو پہنچوں گا, دنیا کے کسی معاملے میں ہو تو پہنچوں گا, بادشاہ سے پیچھا پڑے تو پہنچوں گا, کسی عام سے پیچھا پڑے تو پہنچوں گا. اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس کا نام تھا مستنجد باللہ ابو المظفر, یہ خاندان عباسیہ کا بہت بڑے منکر قسم کا حکمران تھا. حضرت غوث پاک ہر واز میں معتزلہ کا رد کرتے تھے, وہ چوٹی کا معتزلی تھا, اس نے آپ پر کیس کیا کہ میرا بینک بیلنس اتنا نہیں ہے جتنا آپ کا ہے, آپ نہ ایک دن صبح سے شام تک ہمارے دربار میں بیٹھو. دن کی خصوصیت نہیں کون سے دن, جس دن تمہارا جی چاہتا ہے آ کے بیٹھو. آ کے بیٹھا,
صبح سے شام تک جو نذرانے آئے جو اسپین سے لے کر کے کاشگر صوبہ ہے چائنا کا پہلا صوبہ جہاں کا یہ منی آپ پڑھتے ہیں نا صدیق الدین کاشغری وہاں کے رہنے والے تھے جنہوں نے منیاں لکھی تھی. ہم نے اپنے اساتذہ زندگی میں پوچھتے رہے جناب یہ اس کا مصنف کون ہے, کہا مصنف پتہ نہیں. میں نے کہا جب مصنف بھی پتہ نہیں کتاب کیوں پڑھاتے ہو؟ ایک ان کو تحقیق کیا, ان کا نام تھا صدیق الدین کاشغری, کاشغر کے رہنے والے تھے, منیا 737 میں انہوں نے لکھی تھی. وہاں تک ادھر ہانگ کانگ تک ان عباسیہ کی حکومت تھی, سارے وسائل جتنے بھی تھے ان کے پاس موجود تھے. تو انہوں نے دیکھا سارے سال کی جو ریونیو بورڈ کی آمدنی ہے غوث پاک کے ایک دن کی آمدنی اس سے کہیں زیادہ ہے. اس نے کہا جناب میں آپ کی کوئی کرامت دیکھنا چاہتا ہوں. اب علامہ ثانوی رحمۃ اللہ کے پاس ایک آدمی آیا, انہوں نے کہا جی میں بیعت ہونے کے لیے آیا تھا لیکن خیال تھا کہ کوئی کرامت مجھے نظر آئے تو بیعت کروں, کرامت میں نے پایا نہیں دیکھی تو اس لیے میں واپس جا رہا ہوں, اگر بیعت کرنا چاہتا کرامت دکھائے. آپ نہ چھینک مارو, چھینک مجھے نہیں ہے, نچ مار. نش مگی نہیں آئی, نش تو کی نہیں آئی, کرامت مگی نہیں آئی. چھینکے مار لیتے لیکن اپنے اختیار میں, تو جس وقت اپنے اختیار میں ہو اس کرامت کا نام ہے تصرف. اس کو کرامت نہیں کہتے, اس کو تصرف کہتے. وہ مافوق الاسباب ہوتی ہے, اسباب سے بلند پیمانے پر ہوتی ہے. تو غوث ثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بادشاہ نے کہا جناب مجھے آپ اس وقت کوئی کرامت دکھائیں. آپ نے اس سے ہاتھ اونچا کیا, دو سیب آئے تازہ بتازہ خوبصورت, ایک سرکاری بغداد نے خود اپنے ہاتھ سے کاٹا, بہت صاف ستھرا ہیلدی میٹھا. ایک سیب اس کو دیا, اس نے جب اس کو کاٹا کیڑے کیڑے بیچ میں, وہ کہتا جناب ایک ہی وقت میں دونوں سیب آئے ہیں, آپ والا صاف ستھرا ہے. فرمایا یہ میرے ہاتھ میں جو ہے خدا سے ڈرنے والے کے ہاتھ میں آیا, اور تیرے ہاتھ میں کیڑے اس لیے پڑ گئے تو ظالم آدمی ہے, تیرے ظلم کی تاثیر سے. ایک کرامت تو یہ نظر آئی کہ سیب آ گئے, دوسری کرامت یہ آئی کہ تم ظالم آدمی ہو, ظلم کرتے ہو لوگوں کے ساتھ, حرام مال کھاتے ہو, اس لیے تمہارے ہاتھ کی نوسط کی وجہ سے کیڑے پڑ گئے. اس کرامت کا نام ہے تصرف. ایک مردہ اسی نے آپ پر پیچھا مارا کہ کافی سارے اشرفیوں کے توڑے لاد کے وہ لایا, 7-8 خادم تھے, بعض نے کہا ریڑھی پر لے کے آیا, بعض نے کہا وہ تھالیاں انہوں نے اٹھائی ہوئی تھیں اور حضور کی بارگاہ میں پیش کی. حضرت غوث ثقلین نے اس وقت تو کہا پاکستان کا مطلب کیا, جو کچھ لبھی کھا لیجیے. جو زیادہ نذرانہ دینے والا کھا وہ رشوت لے کے آیا ہے, کھا ڈکیتی کر کے آیا ہے, پیر قبول کر لیتے. پیر ہو تو ایسا ہو نا. آپ نے ان دو تھیلیوں کو پکڑ کے اس پہ آپر میں رگڑا, بیچ میں سے خون بہنے لگا. آپ فرمانے کے ظالم آدمی خود بھی قوم کا خون چوستا اور مجھے بھی چوساتا ہے, لے جائیے اپنے اور توبہ کر. اللہ اللہ توبہ کی یا نہ کی خدا کی تو دی ہوئی توفیق کی بات ہے, مگر غوث پاک نے اسی وقت اس کو شرمندہ کیا. کسی بڑے آدمی کو مرید بنانے کے لیے آپ نے کرامت نہیں دکھائی, کسی ظالم کو ظلم سے باز کرنے کے لیے کرامت دکھائی. حضرت غوث ثقلین رضی اللہ عنہ کی کرامات میں ایک کرامت یہ بھی ہے, جس تاریخ آپ پیدا ہوئے جیلان میں اس صوبے کا نام ہے طبرستان, پورے طبرستان میں اس تاریخ لڑکی کوئی پیدا نہیں ہوئی, لڑکے ہی پیدا ہوئے. یہ سرکار کے معجزے کی نقل ہے. ولی جو ہوتا ہے یہ عکس ہوتا ہے نبی کا, جو چیز نبی میں پائی جائے امتی ولی میں جب پایا جائے تو جتنا اس کا عکس قریب ہو اتنا ہی زیادہ مقرب ولی ہوتا ہے. سرکار کی ولادت کے وقت علامہ کستلانی نے لکھا ہے ان اللہ امرا نسال عالمین اللہ یزانہ الا ذکورا, اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ آج کی تاریخ کوئی حاملہ بیٹی نہیں پیدا کر سکتی, کیونکہ بیٹیوں کو ذبح کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے
نبی کریم علیہ السلام کی برکت سے لڑکے لڑکے پیدا ہوئے کہ آج محبوب کا میلاد ہے, خوشی دیکھنا چاہتے ہیں, غم نہیں دیکھنا چاہتے. جس تاریخ میلاد ہوتا ہے بدعقیدہ لوگ پریشان ہوتے ہیں, آج لوگ یا رسول اللہ کہیں گے, میلاد بنائیں گے. یہ بدعت ہے یار, میلاد بدعت ہے. تو میں پوچھتا ہوں ہندو کی پوڑیاں کچوڑیاں سنتے؟ یہ تذکرہ تو رشید کے لیے لکھا ہوا موجود ہے کہ ہندو حاکم یا نوکر کو وہ پوڑیاں کچوڑیاں بھیجے, یہ نہیں پتا یہ خنزیر کے گوشت سے بنائی ہیں یا کسی اور حلال جانور سے بنائی ہیں, کہا اس کے لیے جائز نہیں. ان کا جائز ہے فقط رشید احمد گنگوئی. ہم سے کہتے ثبوت لاؤ, لیکن ان کا فقط رشید احمد گنگوئی, اور کوئی ثبوت نہیں ہے. پوچھا گیا یہ جو کنہیا کے جنم کا حلوہ پکاتے ہیں ان کے متعلق تمہاری کیا رائے ہے؟ ان کو جن کو ان کی مورتیوں میں سے ایک مورتی کا نام ہے کنہیا, اس کے جنم کا حلوہ پکاتے, کیا وہ کھانا چاہیے کہ نہیں؟ کیونکہ ہندو سے دوستی تھی, یہ کہتے تھے ہم پہلے ہندوستانی ہیں پیچھے مسلمان ہیں, اب ہم پہلے مسلمان ہیں پیچھے پاکستانی ہیں. یہ سارے سبق یاد کرو, تم پہلے ہندوستانی نہیں ہو, پہلے مسلمان ہو, اس کے بعد ہندوستانی ہو. کسی ملک میں رہو مدینے والے کے غلامی کا توق گلے میں رکھو. حضرت سلمان فارسی لڑے آل ایران سے, ان کا تو ایران کے شاہی خاندان کا فرزند ہو کر ہم سے کیسے لڑ سکتا ہے؟ تو ایرانی ہے فارسی ہے. آپ نے فرمایا میں پہلے مسلمان ہوں پیچھے فارسی ہوں. مزہ آیا نا مسلمان. یہ ہندی وہ خراسانی, یہ افغانی وہ تورانی, تو اے شرمندہ اے سائل اچھل کر بے گھر ہو جا. ارد غوث پاک علی جناب رحمۃ اللہ کی تعلیمات میں یہ فراخ دلی ہے, ہر ولی کو ماننا, ہر سلسلہ ولایت کو تسلیم کرنا, ہر اللہ والے کو تسلیم کرنا, ہر صحیح العقیدہ عالم کو تسلیم کرنا. جس وقت اللہ کو اللہ سمجھے, رسول کریم علیہ السلام کو رسول کریم علیہ السلام سمجھے, تو اس کے بعد پھر اس کے لیے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام السلام نے دین اور ایمان کی تعلیم دی, وطن کی تعلیم نہیں دی. حضرت صحیب رومی رومنوں سے لڑے, ان کا تو رومن ہو کر رومنوں سے کیسے لڑ سکتا ہے؟ ان کا میں پہلے مسلمان ہوں پیچھے رومن ہوں. یہ ہندی وہ خراسانی, یہ افغانی وہ تورانی, تو اے شرمندہ اے سائل اچھل کر بے کراں ہو جا. مسلمان پہلے مسلمان ہے, اس کے بعد جو کچھ بھی ہے سو ہے. وطنوں کا لحاظ رکھو, قوموں کا لحاظ رکھو, قبیلوں کا لحاظ رکھو, لیکن پہلے اسلام, پہلے میں مسلمان ہوں, اس کے بعد میں جو کچھ بھی ہو سو ہوں. تو دوستو آج کی اس نشست میں حضرت غوث ثقلین کا ذکر ہم نے محبت سے کیا ہے, اور باقی اولیاء اللہ کا ذکر بھی کیا, یہ ثابت کرنے کے لیے کہ غوث پاک کی مجلس میں صرف غوث پاک کا ذکر ضروری نہیں بلکہ ہر اللہ والے کا. اب ہم اس موقع پر یہ بات سوچنے پر مجبور ہیں کہ آج تم اپنے کاغذوں کے ذریعے سے ولی بنا رہے ہو, اس سے ولی نہیں بنتے. ولی وہ ہیں جو پہلے گزرے, جن کو ساری اسلامی سوسائٹی نے ولی مانا ہے, ان کو دیکھنا پڑے گا. اگر ان کے عقائد اور ہیں تمہارے عقائد اور ہیں, اب قلم کے ذریعے سے تم ولی بننا چاہو, میلاد بدعت ہے, گیارہویں بدعت ہے. یار میں پوچھتا ہوں دیوبند کے مرکزی ممبر پر اندرا گاندھی کو بٹھانا یہ سنت ہے؟ آپ کو یاد ووٹوں میں نے رکھے ہوئے, اندرا گاندھی جو ہے وہ ممبر پر بیٹھی ہے دیوبند کے جو جامع مسجد ہے اس کے ممبر پر بیٹھی ہوئی ہے, جس کو پتا نہیں پاک ہونا نہ پاک ہونا کیا چیز ہے. یہ جتنے گنجے سارے سارے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ خیال نہیں آیا کہ ہم عالم ہیں, ہمیں اس ہندو عورت کی تعظیم میں نہیں بیٹھنا چاہیے. ولی کی تعظیم کو عیب سمجھتے ہو, عالم کی تعظیم کو عیب سمجھتے ہو, کسی درویش کی سید کی تعظیم کو عیب سمجھتے ہو, گناہ سمجھتے ہو, ہندو عورت کے سامنے جھکنا اس کو جائز سمجھتے ہو. اب اس ہندو عورت سے پوچھتے بتا یہ اکبر ہے یا خواجہ غریب نواز؟ سارے سائل بن کے اس کے دروازے پر جاتے ہیں. وہ اپنی وزارت عظمیٰ کے زمانے دو مرتبہ خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں, واہ خواجہ غریب نواز,
تیری عظمتوں پہ قربان، اندرا گاندھی دروازے کے سامنے کھڑی ہے، ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے او سخی ابن سخی تو خواجہ اجمیر ہے، تیرے دربار میں میرے لیے کیوں دیر ہے؟ کیا سب دعا کہا تم سارے دیو بندی مجھے مشکل کشا سمجھتے ہو اور میں جس کو مشکل کشا سمجھتے ہوں اس کے دربار پر آ جائے؟ سبحان اللہ، ہمیں ہندو لوگ گیارہویں دیا کرتے تھے، ایک مرتبہ میں نے ایک ہندو سے پوچھا ہمیں کیوں گیارہویں دیتے ہو، تو رسول کریم علیہ السلام کو نہیں مانتے ہو، سرکار کو کیوں مانتے ہو؟ ان کا دراصل بات یہ ہے کہ ایک مرتبہ جنگل میں جو ہمارا بڑا راجا تھا اپنی بیگم سمیت اس کو ہاتھی پر سوار کر کے لے جا رہا تھا، اربوں روپے کے اس کو زیورات پہنائے ہوئے تھے، ڈاکوؤں کو پتا چلا کہ آج بادشاہ جا رہا ہے، اس کے ساتھ چند ایک آدمی ہیں جو انتہائی بزدل آدمی ہیں، ان پہ اگر ڈاکہ ڈالا جائے تو ساری زندگی میں دوبارہ چوریاں اور ڈاکے کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کہتا وہ آئے اور انہوں نے میری بیوی کی بے حرمتی کرنا شروع کر دی، میں نے ان کو کہا زیور میں خود اتار کے دے دیتا ہوں لیکن میری بیوی کی بے حرمتی نہ کرو، وہ نہ مانے، ہم نے اپنے گرووں کو پکارا کوئی کام نہ آیا، بیگم نے کہا ایک بغداد میں کو رہتے ہیں، انہوں نے کہا ہوا ہے کہ مریدی لا تخواشن فانی عزوم قاتل عند القتال، مشکل وقت آ پڑے تو مجھے پکارو، یار ہندو کو عقیدہ صحیح آ گیا، کلمہ پڑھنے والے کو اگر صحیح نہیں آیا تو اس کو کیا سمجھے کیا ہے؟ کہتے جو ہی پکارتے گئے جس آدمی نے آگے ہاتھ بڑھا کے میری بیوی کی عزت پر ہاتھ ڈالنا چاہیے، ڈس کر کے تلوار اس کی گردن پر لگی، سر اس کے گردن بوجھ جانے لگی، دوسرے کو سر پھر بھاگنے لگے، پیچھا کر کے اس مردے خدا نے ان سب کو مارا۔ میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ ان کا انل جیلی جیلان کا رہنے والا ہوں، امام حسن کے اولاد میں سے ہوں اور ولیوں کی گردنوں پر میرا قدم ہے، جو مجھے پکارے گا میں پہنچوں گا بلا شرط اس بات کے کہ وہ مومن ہے یا کافر ہے، مجھے جس نے مانا ہے اسے ہی پکارا ہے۔ ہاں اس دن سے بعد ہمارے ہندو جتنے بھی ہیں گیارہویں دیتے چلے آئے ہیں، تو اس ملک میں آپ غوث پاک کی اولاد میں سے ہیں، ہم اس لیے گیارہویں دینے کے لیے آئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تمام انسانوں کا نہیں بلکہ مومنوں کافروں کا ملا جلا اجباعی مذہب ہے، بس پاک کو پکارو تو وہ پہنچتے ہیں، بدعت کا نام لے کر عقائد صحیح اور اعمال صالحہ سے بھاگنا یہ اللہ والوں کا کام نہیں ہے۔ اب میں آپ سے اگر اجازت چاہوں تو بیجا نہیں ہوگا کیونکہ میں اس غالباً ڈیڑھ گھنٹے کے ہیر پھیر میں آپ کی خدمت عالیہ میں عرض کر چکا ہوں، اب مجھے آپ فرق دلی سے اجازت فرمائیں گے۔ تو آج یہ چھٹا لیکچر ہے جو حضرت غوث ثقلین کے نام پر دیا ہے، آج ہم نے کچھ اور اولیاء اللہ کا ذکر بھی کیا ہے تاکہ یہ ثابت ہو جائے ہمارا مشن صرف حضرت غوث پاک کی بزرگی کا ذکر کرنا نہیں بلکہ ہر بزرگ کی بزرگی کا ذکر کرنا ہمارے دستور اور منشور کے اندر شامل ہے، اس لیے میں نے آج بعض دوسرے بزرگان کا ذکر بھی کیا ہے۔ اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے، ابھی لنگر ٹھنڈا ہو رہا ہے، اگر آپ ختم شریف پڑھ لیں۔ السلام علیکم دوستو، میں مبارک